على مشانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا إنعاما فهم لها مالكون. وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون. ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي ينشاها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من شجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. اللهم صل على
ایک سورہ فاتحہ کے لیے تماس ہے مرحوم محمد اقبال خان ابن عبد اقبال خان کے لیے. آواز بلند صاحب آپ Thank you.
شبیر سے جبرن میں جدا ہو گئے اکبر حضرت پہ بسد شاہ فدا ہو گئے اکبر سردے کے شریک شہدا ہو گئے اکبر شہر نے کہا مقبول ہے آپ تو بھائی آگے تشریف لائیے تھوڑا سا
محمد وآل محمد الصلوات. اللهم صل على الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائدون ولا يحصي نعماه الآتون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوث الفتن الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا أجل ممدود ولا وقت معلوم فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته وابتدأ بالسخور ميدان أرضه ثم الصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين خاتم النبيين حبيبنا وحبيب إله رب العالمين أبي القاسم محمد وعلى آله الأطيبين الأطهرين غر الميامين المحجلين الذين أطهر الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من أول يوم ظلمهم إلى لقاء يوم الدين وقعت من خطبة لمولانا أمير المؤمنين علي عليه أفضل الصلاة والسلام لما تلا عليه السلام ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر وقال عليه السلام يا له مراما ما أبعده وزورا ما أقبله وخطرا ما أبدعه لقد استخلوا منهم أي مذكر وتناوشوهم من مكان بعيد أفبمسارع آبائهم يفخرون أم بعديد الهلكى يتكاثرون يرتجعون منهم أجسادا خوت وحركات سكنت ولأن يكونوا عبرا أحق من أن يكونوا مفتخرا ولأن يهبطوا بهم جناب ذلة أهجى من أن يقوموا بهم مقام عزة لقد نذروا إليهم بأبصار العشوة وضربوا منهم في غمرة جهالة لو استنتقوا عنهم أرساط تلك الديار الخاوية والربو الخالية لقالت ذهبوا في الأرض ظلالا وذهبتم في أقابهم جهالة تتوون في حامهم وتستنبتون في أجسادهم ترتعون فيما لفظوا وتسكنون فيما خربوا وإنما الأيام بينكم وبينهم بواكٍ ونوايح عليكم أولئكم سلف غايتكم وفرات مناهلكم الذين كانت لهم مقاوم العز وحلبات الفخر ملوكا وسوقا
قليلا سلطت الارض عليهم فيه فاكلت من لحومهم وشربت من دمائهم فاصبحوا في فجوات قبورهم جمادا لا ينمون وذمارا لا يؤجدون لا يقطعهم ورود الاحوال ولا يهدنهم تنكر الاهوال لا يحفلون بالرواجف ولا يأذنون للقواصف غيابا لا ينتظرون وشهودا لا يحضرون وإنما كانوا جميعا متى بالأمس وإنما كانوا جميعا فتشتتوا وألفا فافترقوا ما انتوا لعهدهم ولا بعد محلهم ولكنهم سقوا كاسا بدلتهم بالنطق خرسا وبالسمع سمما وبالحركات سكونا فكأنهم في ارتجال الصفة سرعى سبات جيران لا يتأنسون وأحباء لا يتزاورون صلوات موت ایک حقیقت ابدی ہے صرف مباد الموت کی زندگی کے سلسلے میں زندگی اصل زندگی پر بھی کوئی اختلاف نہیں ہے ہندو مسلمان سکھ پارسی یہود نصارا مجوس اسلام جو ادیان آسمانی ہیں حتی غیر آسمانی ادیان اس زندگی کے بعد کی زندگی کے سلسلے میں کوئی اختلاف نہیں ہے کہ ایک زندگی ہے اور اصلی زندگی وہی ہے یہ زندگی اس زندگی کے لیے مقدمہ ہے تو ظاہر ہے کہ ذل مقدمے کی وجہ سے مقدمے کی حیثیت ہے اور مقدمے کی کوئی حیثیت نہیں ہے وضو بذات خود مستحب ہے نماز کے لیے واجب ہے وضو مقدمہ ہے نماز کے لیے نماز کی وجہ سے اس کی اہمیت ہے غسل مقدمہ ہے نماز کے لیے چونکہ ذل مقدمہ کے لیے طہارت کی ضرورت ہے ورنہ بذات خود طہارت کی اہمیت نہیں ہے ذل مقدمہ کی وجہ سے اس کی عظمت و اہمیت ہے زندگی مقدمہ ہے یہ زندگی اصل زندگی کے لیے اسی لیے زندگی جن ہستیوں کا نام زندگی ہے وہ اس حقیقت سے آشنا ہی نہیں بلکہ وہ حقیقت ان کے سامنے تھی دیکھ رہے تھے اس لیے اس زندگی سے متعلق ایک ایک حرکت ایک ایک سکون ایک ایک لمحے پر گفتگو کی یہاں تک کہ قرآن کریم بلا وجہ تو نہیں ارشاد فرمایا انسان کی زندگی سے متعلق کوئی خشک و تر ایسی چیز نہیں ہے جس کا ہم نے ذکر نہ کیا قرآن کریم نے زندگی پر گفتگو کی زندگی آئین زندگی ہے قرآن آئین زندگی ہے قرآن کو ہٹا کے آپ زندگی بسر کرنا چاہیں تو وہ زندگی زندگی نہیں ہے چونکہ آئین زندگی کا نام قرآن ہے نظام حیات کا نام اسلام ہے اور اسی نظام حیات ہی سے ہم نظام ممات کو درک کرتے ہیں جب بقول حضرت امام خمینی رحمت اللہ علیہ کے نظام حیات انسان یہ جو بحار الانوار 51,000 صفحات پر مشتمل ہے وصائل الشیعہ علامہ قراء عاملی کی کتاب جہاں سے فقہا اجتہاد اور استنباط کرتے ہیں 20 جلدوں پر مشتمل تقریباً 30,000 کے قریب صفحات پر مشتمل یہ کیا ہے اس میں کیا صرف یہی ہے کہ غسل و تیمم و طہارت و وضو کیجئے نماز پڑھ لیجئے شکیات نماز مقارنات مقدمات مبتلات نماز اور شکیات نماز پر مشتمل ہے کیا ہے 51,000 صفحات بحار میں کیا اس میں یہی ہے کہ آپ پیدا ہوئے اذان و اقامت کہی گئی مرے جنازے کی نماز غسل و کفن پہنا ہے نماز جنازہ پڑھی گئی یعنی ابتدا اذان و اقامت سے انتہا نماز پر اس کے بعد دفنا دیا کیا یہی ہے یا
جب انسان اس زمین پر اس نے قدم رکھا ہے تو اس کی زندگی کے ایک ایک لمحے کے لیے احکام ہے. ظاہر ہے اس کی زندگی کے لیے ایک ایک یہ جو قرآن کریم مجھ سے آپ سے یا ایھا الذین آمنوا, عجیب بات ہے صاحبان ایمان سے یا ایھا الذین آمنوا, آمنوا کے کیا معنی, اے وہ لوگ جن کا اعتقاد صحیح ہے, ایمان کا اطلاق ان پر ہوتا ہے جن کا اعتقاد صحیح ہو. ایمان یعنی اعتقاد, ایمان یعنی معتقد, ایمان خدا پر, ایمان رسول پر, ایمان ولایت پر, ایمان نبوت پر, ایمان عدل پر, ایمان قیامت پر. تب جا کر یہ مخاطب قرار پائے گا یا ایھا الذین آمنوا کا, ورنہ وہ آمنوا میں نہیں آئے گا, مومن نہیں کہلائے گا. درست یا ایھا الذین آمنوا فادخلوا فی السلم کافہ, پوری طرح داخل ہو جاؤ اسلام میں. پروردگار میں اگر مومن نہ تھا تو نے کیوں کہا یا ایھا الذین آمنوا, میں اگر مومن تھا تو پھر کیوں کہہ رہا فادخلوا فی السلم کافہ, داخل ہو جاؤ پوری طرح اسلام میں. یہ کیا ہے کہ سر تو اسلام میں داخل کیا پورا جسم باہر رکھا, کیوں ایسا کیا, کیا مطلب ہے اس کا؟ عام طور سے یہ مثال دیتا ہوں میں, نکاح کے لیے مولوی کے پاس, طلاق کے لیے کورٹ میں, کیوں ایسا کرتے ہیں آپ؟ مسلمان ہیں تو طلاق و نکاح دونوں کا تعلق مولوی سے ہے, دونوں کا تعلق دین سے ہے. یہ کیا بات ہوئی کہ آپ ایک غیر شرعی, غیر عادلانہ, غیر اسلامی نظام کے پاس طلاق کے لیے جائیں؟ یعنی اس سے اندازہ یہ ہوتا ہے کہ نظام زندگی سے متعلق منفی پہلو کے لیے ظالم کے پاس جائیے, مثبت پہلو کے لیے مولوی کے پاس آئیے. کیوں ایسا کرتے ہیں؟ کہے کے لیے بات تو خلو فی السلم کافہ, اسلام میں داخل ہونا. کیا اسلام میں نظام تجارت نہیں ہے؟ کیا اسلام میں نظام عدالت نہیں؟ بلکہ عیسائی, جس عیسائی نے کتاب لکھی الصوت العدالت الانسانیہ, ندائے عدالت انسانی, صرف امیر المومنین کی زندگی کے آخری دو کلمات پر مشتمل, وصیت نامے کے دو کلمات پر مشتمل پوری کتاب, تقریباً 600 صفحات پر مشتمل ضخیم کتاب ندائے عدالت انسانی, عیسائی لکھنے والا جاج جردان, اس نے کتاب صرف مولا امیر المومنین کے دو کلمات پر, یا حسن 21 رمضان مبارک سن 40 ہجری, اصحاب کو باہر نکالنے کے بعد اپنے اولاد کو بلایا حضرت نے, یا حسن و یا حسین و یا جمیع ولدی و یا من بلغ کتابی حادا, اے میرے نور نظر حسن, اے میرے حسین, اے میری پوری اولاد, و یا من بلغ کتابی حادا, ہر وہ شخص جس تک علی کی گفتگو, کتاب بمانے گفتگو, کتاب بمانے لکھا ہوا, کتاب بمانے وصیت, کتاب بمانے مکتوب, ویا من بلغ کتابی ہذا, ہر وہ شخص جس تک علی کی یہ گفتگو پہنچے, کونو للظالم خصما وللمظلوم عونا. دیکھو ظالم سے دشمنی اور مظلوم سے مظلوم کی مدد زندگی کا شیوہ بنا لو. دو جملے, ان دو جملوں میں پورا نظام عدالت الہی اس میں شامل, پوری زندگی اس نے انہی دو جملوں پر اتنی ضخیم کتاب لکھی اس نے کہ علی جس نے عدل کی خاطر جان دی, علی قتل علی بن ابی طالب لشدت عدلہ, علماء متفق اس بات پر کہ محراب عبادت میں امیر المومنین کس جرم میں قتل ہوئے, شدت عدل کی بنا پر. بندے خدا ہم عدل کو اصول دین میں شامل کرتے نہیں کرتے, کیوں نہیں حیات کو شامل کرتے, کیوں نہیں قدرت کو شامل کرتے, کیوں نہیں خالق کو اصول دین میں شامل کرتے, کیوں نہیں اللہ توحید کے دوسرے اوصاف کو, عدل ہی کو جو کہ صفات فعل میں سے ہے, صفات ذات میں سے بھی نہیں ہے, کیوں اس کو ہم نے اصول دین میں شامل کیا؟ اس لیے کہ اگر وہ رحیم ہے تو عدل کی بنا پر, کریم ہے تو عدل کی بنا پر, اگر وہ کائنات کا خالق ہے تو عدل کی بنا پر, لطیف ہے تو عدل کی بنا پر, رؤوف ہے تو عدل کی بنا پر, سارے اوصاف الہی کی بنیاد عدل ہے, نظام کائنات عدل ہے, اور کائنات کا وجود عدل کی بنا پر ہے. تو خدا کو تو عادل مانے, معصوم کو عادل مانے, امام کو عادل مانے, غیر عادل کے پیچھے نماز کے لیے آپ تیار نہ ہو. آپ نے سوچا خود اپنے بارے میں؟ آپ میں قبر میں سپرد خاک کیے جانے کے بعد جو سوال ہوگا آپ جواب دیں گے, میں جواب دوں گا. جب یہاں میری آپ کی بات نہیں مانی جاتی ہے چاند دیکھنے کے باوجود, یہ کہا جائے گا تو عادل نہیں ہے,
وہاں مانیں گے فرشتے؟ خود ہم نے سوچا اپنے بارے میں، عدل کے بارے میں، کہ ہم نے اپنے ساتھ، اپنی اولاد کے ساتھ، بچوں کے ساتھ، معاشرے کے ساتھ عدل کیا؟ کیا عدل صرف چند مخصوص کسی سنف کے لیے ضروری ہے یا ہر مسلمان کے لیے؟ پھر میں عدل پر گفتگو نہیں کر رہا، میرا موضوع تو اصل عنوان ہے یہی موت، کیونکہ جس جوان کی خاطر ہم جمع ہوئے ہیں اس کی موت کی مناسبت سے موضوع موت ہے، مگر موت کے سلسلے میں انسان ڈرتا ہے، انسان خوف زدہ ہے، سب سے زیادہ جس چیز سے انسان طول تاریخ میں ڈرا ہے موت ہے، موت ہے۔ کیا صحیح ہے کہ ہم آپ موت سے ڈرتے ہیں؟ کیا صحیح ہے؟ بولے کوئی مسئلہ نہیں، عادی ہو جائیں، کوئی حرج نہیں ہے۔ کیا واقعا ہم آپ موت سے ڈرتے ہیں؟ نہیں ڈرتے ہیں، ڈرتے ہیں، ڈرتے ہیں۔ اصحاب سید شہدا نہیں ڈرتے تھے کیوں؟ اصحاب علی نہیں ڈرتے تھے کیوں؟ اصحاب پیغمبر نہیں ڈرتے تھے کیوں؟ پیغمبر اکرم کے وہ اصحاب جنہوں نے مکے میں ابھی تازہ اسلام قبول کیا تھا، کیا خباب ابن العرج جس کی فضیلت میں حضرت امیر کا پورا ایک تفصیلی خطبہ، کپڑے اتروا کے تین دن یا تین مہینے کا مسلمان، کپڑے اتروا کے جلتے ہوئے انگاروں کے اوپر لٹا کر سینے پر چار آدمی بھی سوار ہیں، مگر تازہ تین مہینے کا مسلمان، اسے صرف کلمہ لا الہ الا قول لا الہ الا اللہ تفلحون سکھایا گیا تھا، وہ صرف توحید جانتا تھا اور کچھ بھی نہیں جانتا تھا، بت پرستی سے، جمادات پرستی سے، نباتات پرستی سے ہٹ کے توحید کی طرف آیا تھا، صرف توحید کی روشنی ملی تھی اس کو، جلتے انگاروں پر لٹا کر کپڑے اتروا کے اس کے سینے پر چار باری برکم افراد بیٹھ کے کہا، کہہ دے میں نے غلطی کی جو میں نے اسلام قبول کیا، پلٹ جا آبا و اجداد کے مذہب کی طرف۔ جلتے ہوئے انگاروں کے اوپر لیٹے ہوئے خباب، اس کی زبان پر صرف ایک کلمہ تھا، لا الہ الا اللہ۔ کیا بات تھی؟ کیوں؟ بہت مختصر سا عرصہ ہوا تھا، کوئی طویل عرصہ سرور کائنات کی خدمت میں نہیں گزرا تھا۔ کیا بات تھی؟ ایک کل ہم آپس کی گفتگو میں آس کر رہا تھا، کیا بات تھی؟ یہ ایک سرور کائنات کے ایک صحابی کی مثال، کیا بات ہے؟ پیغمبر اکرم کے دو اور اصحاب کی مثال، ایک عمار یاسر ہے، دوسرے ابو ایوب انصاری۔ جنگ میں جب سرور کائنات تشریف لے جاتے تھے، رات کو جہاں ٹھہرنا ہوتا تھا وہاں پر فوج اسلام میں سے دو افراد کی ڈیوٹی ہوتی تھی کہ رات کو دشمن یعنی سوتے میں حملہ نہ کرتے، تو دو جاگتے تھے، ایک مہاجر ایک انصاری، دو جاگ رہے تھے۔ روایت میں دونوں کا نام یہ ہے، ابو ایوب انصاری تھے انصار میں سے، اور مہاجرین میں سے عمار یاسر تھے، دونوں جاگ رہے تھے اور تھکے ہوئے یہ بھی تھے، مگر سرور کائنات کا حکم تھا، تو انہوں نے یہ تھے کہ آپس میں کہ اچھا تم تھوڑی دیر سو جاؤ، میں جاگ رہا ہوں، اگر دشمن آیا تو میں تمہیں جگا دوں گا۔ سو گئے ابو ایوب انصاری، سو گئے، عمار یاسر جاگ رہے تھے۔ دشمن آیا، اس نے دیکھا اندھیرا تھا، کوئی چیز ہل رہی ہے، تو اسے اندازہ نہیں ہوا کہ یہ آدمی ہے یا یہ کہ کپڑے کو لکڑی کے اوپر کپڑے کو ٹانگا ہے تاکہ دشمن کو یہ غلط فہمی ہو کہ آدمی ہے۔ اس نے آزمائش کی خاطر تیر چلایا، وہ تیر آ کر سیدھے اس کے سینے پر لگا، اس کے سینے پر لگا، اور یہ اپنی جگہ سے بالکل متحرک نہیں، وہ قیام کی حالت میں ہے۔ اس نے دوسرا تیر چلا، تیسرا، تین تیر چلے تھے، اس کا خون اتنا نکلا کہ نیچے جو سو رہا تھا ابو ایوب انصاری وہ اٹھا، کہا یہ تو نے پانی بہایا، کہا پانی، اتنے میں اس نے نماز مختصر کی، تمام کیا، جس سورے کی تلاوت میں مصروف تھا اسے تمام کیا، اور تمام کرنے کے بعد جب ابو ایوب انصاری اٹھے، کہا یہ کیا دیکھ رہا ہوں؟ کہا خدا کی قسم اگر پیغمبر اکرم کی وصیت نہ ہوتی کہ خبردار دشمن نہ آنے پائے، تو دشمن آتا مجھے ختم کرتا، مگر میں اپنی نماز مختصر نہ کرتا، اس لیے کہ میں اس سورے کی تلاوت میں مصروف تھا کہ تیر کا مجھے احساس نہیں ہوا۔ سورہ تکویر، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اذا الشمس کورت واذا النجوم انکدرت واذا الجبال سجرت واذا البحار سجرت واذا النفوس زوجت
یاد رکھو اس دن کو جس دن سورج لپیٹا جائے گا، ستارے ٹوٹ ٹوٹ کے تمہارے سر پر گر جائیں گے، اس دن کو جو زمین توے کی طرح گرم ہوگی، سمندر خشک ہو جائیں گے، پہاڑ روئی کے گالوں کی طرح اٹھنے لگیں گے۔ اس سورے کی تلاوت میں مصروف تھا، ممکن نہیں تھا میرے لیے کہ میں سورے کو ترک کر دوں۔ عام مسلمان ہے، معصوم نہیں ہے، عام ایک مسلمان ہے، اس کی یہ کیفیت کی تیر پر تیر چلے اور اسے احساس نہ ہو۔ دو مثالیں، تیسری مثال، نو محرم تک ہاتھ میں اسا لے کے چلتے تھے اصحاب سید شہداء سلام اللہ علیہ، ظاہر ہے کہ سب بافضیلت تھے، جیسا کہ خود حضرت نے فرمایا کہ میرے اصحاب نے میرے نانا کو ملے، نہ میرے بابا کو نہ میرے بھائی کو۔ ظاہر ہے کہ اس میں بہت عجیب فلسفہ ہے، سید شہداء سلام اللہ علیہ کے اس ارشاد گرامی بہت بڑا فلسفہ اور حقیقت بھی۔ نو محرم تک ہاتھ میں اسا لے کے چلتے تھے، ظاہر ہے 95 اور 85 کے درمیان عمر لکھی ہے، کس کی؟ مسلم نو سجا کی۔ 10 محرم کو سید شہداء کے پیچھے نماز جماعت کے لیے آئے تھے تو بھی اسا ہاتھ میں لے کے آئے تھے، اسا چھوڑ کے نماز پڑھی۔ جب پلٹ کے خیمہ گئے تھے اور خیمے سے دوبارہ طلوع آفتاب کے بعد جہاد کے لیے جانا تھا، اب جب آئے تھے تو اسا ہاتھ میں نہیں تھی، جوانی تھی۔ کیا بات تھی، 95 اور 85 سال کا عمر کا یہ آدمی، یہ جوانی کہاں سے آ گئی؟ ایک رات جو سید شہداء نے درس دیا، اس درس نے ضعیفوں کو جوانی دی تھی، اس درس نے ضعیفوں کو جوانی دی تھی۔ وہ آج تک مسلسل ہاتھ میں عصا لے کے چلنے والا، اب عصا چھوڑ کے جوانوں کی طرح کمر سیدھی ہو گئی ہے، آیا ہے۔ روایت بتاتی ہے بھوؤں پر کپڑا باندھتا تھا، بھوئیں اتنی گر جاتی تھی نظر نہیں آتا تھا، آج وہ جوان ہو کے آیا ہے اور آ کے کیا کہتا ہے، پسند رسول خدا، پوری زندگی میں نے آپ کے نانا کی خدمت کی، آپ مانتے ہیں؟ ہاں بالکل مسلم، تم نے خدمت کی ہے، بقیہ خدمت میں نے آپ کے بابا کی امیر المومنین کی۔ مولا درست کہہ رہا ہوں، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، بقیہ زندگی آقا حسن کی خدمت میں رہا، صحیح کہہ رہے ہیں، بالکل تم صحیح کہہ رہے ہو۔ اب میری زندگی کے آخری لمحے لگے ہیں، میں اپنی پوری زندگی کی محنت کا نتیجہ لینے آیا ہوں۔ ہاں مسلم، تیرا حق ہے، سوال کر لے مجھ سے۔ فرزند رسول خدا، آپ کو آپ کی ماں کا واسطہ ہے، مجھے محروم نہ کیجیے گا۔ نہیں، میں محروم نہیں کروں گا، صرف ایک خواہش ہے مولا، وہ خواہش ہے کہ سب سے پہلے مجھے اجازت دیجیے۔ عجب ہے، عجب ہے، سب سے پہلے مجھے اجازت دیجیے، اس لیے کہ سرور کائنات کی بارگاہ میں سرخرو ہو کے جانا چاہتا ہوں، سب سے پہلے مجھے اجازت دیجیے۔ عجباً لحلم الحسین، عجیب ہے یہ جوانی، یہ ولولہ کہاں سے؟ تربیت سے، درس سے، تربیت سے۔ یہ سلیمان ابن سورت خدائی، اگر آپ نے، میں اکثر عرض کرتا ہوں کہ فلمیں دیکھتے رہتے، ٹی وی دیکھتے رہتے، ٹی وی بذات خود حرمت و حلیت کا اس پر کوئی اطلاق نہیں ہوتا، آپ کے استعمال کے اوپر ہے۔ وہ جو تخریب کے لیے استعمال ہوتا ہے اس کو آپ تعمیر پر استعمال کر سکتے ہیں، کمپیوٹر وہ تخریب کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں، تعمیر کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ آپ دکھائیں اپنے بچوں کو، خود بھی دیکھ لیں۔ سفیر حسین، اگر آپ نے فلم دیکھی ہے، اس میں انتہائی ضعیف العمر صحابی، امیر المومنین کے انتہائی مخلص پہلی صف میں نماز میں ہونے والے، سلیمان ابن سورۃ الخدائی، حانی ابن عروہ، قمیل ابن زیاد، فرما ابن عبی، صحصہ ابن سوحان، اسبق ابن نباتہ، یہ وہ افراد تھے جو پہلی صف میں ہوتے تھے، ہاتھ میں قلم لیے منتظر رہتے تھے رحمت کا کوئی قطرہ زبان ولایت سے نکلے اور ہم لکھیں، یہ منتظر رہتے تھے۔ اور اسی لیے امیر المومنین کی شہادت کے بعد امام حسن مجتبی سلام اللہ علیہ نے جب آدمی بھیجے تھے اسبق ابن نباتہ کے پاس کہ تو نے جو لکھا آپ دے دے، تو دو اونٹوں پر بار کر کے دیا تھا، یہ ہر جملے کو لکھتے تھے، ادھر مولا کی زبان مقدس سے نکلا، ادھر سپرد قلم کیا۔ یہ افراد با صفا، انتہائی با اخلاص، کہاں ہم صرف ذکر کرتے ہیں، ورنہ عجب ہے کہ میسہ متمر، آپ جانتے ہیں میسہ متمر، جس کی دکان امیر المومنین اکثر بیشتر بیٹھ کے چلایا کرتے تھے، میسہ متمر جب بچوں کو لے کے آتے تھے اہل کوفہ مولا کے سامنے، مولا اس پر دست شفقت پھیر دیجئے تاکہ شفا ہو اسے، تو حضرت فرماتے تھے مقدمہ نحل البلاغہ میں، حضرت فرماتے تھے میسم تمہیں نہیں ملے، میسم کے پاس کیوں نہیں لے کے گئے، کیا تھے یہ؟ اسی طرح سے رشید
کیا تھے یہ صاحب کرامت؟ عجیب صاحب کرامت کیا تھے؟ کس طرح سے مکتب علی کے تربیت یافتہ تھے، درس علی سے مستفیض ہونے والے تھے، یہ صرف دیکھا نہیں تھا بلکہ اٹھتے بیٹھتے تھے اور ہر ایک ایک لفظ اور ایک ایک کلمے پر پوری توجہ ہوتی تھی. یہ وہ تھے جنہوں نے زبان سے اشہد ان امیر المؤمنین امام المتقین نہیں کہا، یہ وہ تھے جن کے ایک ایک قطرے خون سے علی کی صدا آتی، یہ وہ تھے، یہ زبانی گفتگو نہیں ہے. محمد ابن ابوبکر کو گدھے کی کھال میں ڈال کے جب زندہ جلایا تو صرف یا علی کی صدا آ رہی تھی. میسم تمار کو جب اس کے دونوں ٹانگیں کاٹ کر، دونوں بازو کاٹ کے جب الٹا ٹانگا تھا، ہر قطرے خون سے علی کی صدا آتی تھی. یہ وہ تھے، یہ اس مکتب و مدرسے کے تربیت یافتہ تھے. ہاں بس میری گفتگو اپنی منزل تک پہنچ گئی ہے. ان کے لیے جب ان کی موت آتی ہے تو موت نہیں ہے، اب حیات کی خوشخبری دی جاتی ہے. اب آنے والے کہتے ہیں ان الذین، سورہ نحل آیت 40، ان الذین تتوفاہم الملائکہ طیبین، کتنے پاک ہیں، کتنے پاک ہیں، طیبین، سلام علیکم، سلام ہو تم پر، ادخلوا الجنہ بما کنتم تعملون، جنت کے دروازے کھول دیے گئے ہیں، داخل ہو جاؤ، یہ برزخی جنت، یہ برزخی جنت، ادخلوا الجنہ بما کنتم تعملون. ہم کیا کریں، معصوم کے سامنے جہاد شہادت کا موقع ہمیں نہیں ملا، ہم کیا کر سکتے. بقول ابن خان صاحب علی المقام خدا غریب رحمت کرے مرحوم، بقول ان کے کہ ہم بارگاہ الہی میں جب شہدائے احد، شہدائے بدر، شہدائے صفین، شہدائے جمل، شہدائے کربلا جائیں گے، ہم معصوم کی زندگی میں نہیں ہیں. ہمارے سامنے یعنی حکم معصوم پر جہاد کا دروازہ کھلا ہوا نہیں ہے، ہم کیا کریں. بارگاہ الہی میں جب شہدا جائیں گے تو ہم کیا، ہمیں یہ حق نہیں پہنچتا کہ ہم بارگاہ الہی پر ٹھہر کر کہہ دیں پروردگار تو نے ان کو شہادت کا موقع دیا، تب اگر وہ گئے تو کیا، کون سی بڑی بات ہے، ہمیں موقع تب دیا، تو موقع دیتا ہم شہید نہ ہوتے تو ہم شہدا کے ساتھ نہ ہوتے، ہمیں موقع ہی نہیں دیا، ان کو موقع دیا، یہ تو کوئی بات نہیں ہوئی کہ مجھے تو نے موقع ہی نہیں دیا شہادت کا اور شہادت کے درجے سے مجھے خامخواہ محروم کر دیا، ہے نا سوال، سوال ہے. شہدا جائیں گے، ہر نبی کے سامنے جان دینے والے چلے جائیں گے، شہدا سے کوئی سوال و جواب نہیں، چلے جائیں گے. شہدا جب جائیں گے تو وہ افراد جنہوں نے، جن کو شہادت کا موقع ملا ہی نہیں، کیا وہ اعتراض نہیں کر سکتے؟ کر سکتے، ان کا حق ہے، کر سکتے ہیں. پروردگار تو نے ہمیں موقع ہی نہیں دیا، موقع دیتا ہم شہید نہ ہوتے. ہاں اسی لیے معصوم نے فرمایا کہ مومن اس کی پوری زندگی، آخری جملہ ہے سید الشہداء سلام اللہ علیہ کا، غالباً جب جا رہے تھے حضرت میدان کی طرف، ان الحیات، زندگی کی تعریف دو جملوں میں، ان الحیات عقیدت و جہاد، زندگی عبارت ہے صحیح اعتقاد اور جہاد کا، جہاد اور اعتقاد کا نام زندگی ہے. سوال یہ کہ آپ جہاد کر رہے نہیں کر رہے، ایک شخص اپنے گھرانے میں جہاد کر رہا، ایک شخص اپنے ماحول میں جہاد کر رہا، ایک شخص معاشرے میں جہاد کر رہا، ایک شخص گھر کے افراد کے مقابلے میں جہاد کر رہا. یہ ایک مجاہد تھا میری نظر میں، شریعت تحقیق طالب علم کی حیثیت سے جس کی مجلس میں ہم بیٹھے ہیں، اس نے جہاد کیا، اس نے جہاد کیا، یہ مجاہد تھا، جہاد کیا اس نے، راہ سید الشہداء، راہ اہل بیت کی طرف آنا، یہ اس کا جہاد تھا، یہ اس کا بہت بڑا جہاد تھا. میں کہتا ہوں کہ واقعا آپ تیجانی کی جو دوسری کتاب ہے لأکون مع الصادقین، جس کا اردو میں ترجمہ غلط لکھا، سچوں کے ساتھ ہو جاؤ، نہیں، تاکہ میں سچوں کے ساتھ ہو جاؤں، اس کا ترجمہ ہے سورہ توبہ کی آیت کون مع الصادقین سے اس نے نام کو انتخاب کیا ہے لأکون مع الصادقین، تاکہ میں سچوں کے ساتھ ہو جاؤں.
اس میں دیا ہے، بلکہ ثم اهتديت جو پہلی کتاب ہے اس کے آخر میں دیا ہے، جب نجب کے علماء کے ساتھ مباحثہ حضرت آیت اللہ خوئی رحمت اللہ علیہ، حضرت آیت اللہ باقر صدر رحمت اللہ علیہ بل سلام اللہ علیہ شہید رابع آیت اللہ باقر صدر اس فرزند رسول خدا پر واقعا سلام ہو ہماری طرف سے، اس شہید پر اور ان کی مظلومہ بہن سیدانی پر جو اس ملعون صدام کے ہاتھ سے ذبح ہوئی، وہ سیدانی شہزادی، ہاں ان سے استفادہ کرنے کے بعد قصد فیض کے بعد جب ہم کربلا پہنچے تو ایک شخص حضرت حور کے مسائل پڑھ رہا، تیجانی لکھتا ہے حضرت حور کے مسائل پڑھ رہا، جب وہ اپنے مخصوص عربی لہجے میں مرثیہ پڑھ رہا تھا اور مرثیہ کا بند جس کا ترجمہ یہ تھا، حور آیا اور اس نے سید الشہداء فرزند رسول خدا کے قدموں پر اپنا سر رکھا اور رکھ کے کہا، مولا شہزادی کونین کا واسطہ آپ مجھے معاف کر دیں، مجھے احساس نہیں تھا کہ زہرا مرضیہ کے معصوم بچوں پر پانی بند ہوگا، مجھے قطعاً اتنا مجھے احساس نہیں تھا کہ اتنا ظلم ہوگا، آقا مجھے معاف کر دیں۔ جب اس جملے کو 3 دفعہ اس خطیب نے دہرایا تو تیجانی کہتا ہے، یہ خطیب حور سے نہیں مخاطب ہے، مجھ سے مخاطب ہے، اس زمانے کا حور میں ہوں اور زندگی میں پہلی بار بے ساختہ میری آنکھوں سے بارش کی طرح آنسو نکلے۔ میں نے کہا، فرزند رسول خدا، یہ حور تیری بارگاہ میں حاضر ہے، میرے سابقہ گناہوں کو معاف کر دے، میری سابقہ کوتاہیوں کو معاف کر دے، میں چیخ کے زمین پر گر پڑا ہوں، بغداد کا طالب علم جس کی وجہ سے یہ ہدایت پا گیا، جو قاہرہ یونیورسٹی میں پی ایچ ڈی کر رہا تھا، اس نے مجھے تھام کے کہا، تیجانی آرام سے سکون سے کہنے، مجھے رہنے دو، مجھے چھوڑ دو، میں حور کی طرح جا کر، حور قدموں پر لیٹا تھا میرے سامنے قدم نہیں، جا کے دروازے پر لیٹتا ہوں اور جب تک مجھے حسین نہ کہہ دے، ہاں جا میں نے معاف کیا، میں یہاں سے نہیں جاؤں گا، ہاں یہ جس کی خاطر جمع ہوئی، یہ حور تھا، اس نے سرور کائنات کی آل پاک کے دروازے کی طرف آیا تھا، بڑے خلوص سے آیا تھا، انتہائی قدر ہے اس کی، انتہائی منزلت ہے اس کی بارگاہ سید الشہداء میں، بارگاہ ائمہ میں، واقعا اتنا خوش قسمت تھا، کیا کہنے اس کے کہ آئے اور اس کی موت کے وقت ائمہ معصومین اس کے پاس آئے، کیا کہنے اس کے، ہاں یہی اسی طرح کے، ورنہ شہداء صالحین انبیاء کے لیے جگہ ہی اور ہے۔ دیکھیے چار موت کو 4 طرح سے قرآن نے پیش کیا، پانچویں اور چھٹی موت کفار اور مشرکین کی ہے، مومنین اور خاص طور سے مسلمین کی موت کو 4 طرح سے پیش کیا، پہلی ظالم، فاسق، فاجر، جھوٹ، تہمت، نمام، اس طرح کے افراد، اور خاص طور سے جس میں جتنی ہمت و قدرت و اختیار تھا اس نے اختیار غلط استعمال کیا، معاشرے میں جھوٹ پھیلایا، غلط بیانی سے کام لیا، ظلم کیا، جبر کیا، حقوق غصب کیے۔ سورہ وارقہ انعام آیت نمبر 96، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ولو ترى اذا الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا ايديهم، اے میرے حبیب، ظلم کرنے والوں کو جان کندنی کے وقت اگر آپ دیکھ لیں کہ جب ملک نہیں، ملائکہ کی جمع، ملائکہ ہاتھ کھول کے باسطوا ايديهم، ہاتھ کھول کے اس کے پاس آتے، اس کے جسم پر پنجے گاڑ کے کہتے ہیں، آخری جو انفسکم، نکالو اپنی جانوں کو، الیوم تجزون عذاب الحوم، آج ہم تمہیں دردناک عذاب چکا دیں گے۔ اس جرم کی 2 جرائم کا ذکر ہے شاید، بما کنتم تقولون علی اللہ غیر الحق، پہلا جرم یہ کہ ناحق باتیں کیا کرتے ہیں، وکنتم عن آیاتہ تستکبرون، تمہارا دوسرا جرم یہ ہے کہ تم آیات الہی سن کر تس سے مسنے ہوتے ہیں، وکنتم عن آیاتہ تستکبرون، آیات الہی کے سامنے اکڑتے تھے، مغرور تھے، مست تھے، ختم ہو گئے تمہاری مستی کے دن، اب کہاں جاؤ گے، جاؤ گے کہاں؟ یہ ہاں، ایک شخص مومن تھا، اپنی حد تک اس نے کوشش کی، مناسب تھا، چونکہ اس آیت میں، سورہ سجدہ کی آیت، جب اب جو میں تلاوت کروں، اس میں اعمال کا ذکر نہیں، صرف اعتقاد کا ذکر، مومن تھا، اپنی حد تک اعتقاد پر عمل کیا، اعتقاد پر عمل پیرا رہا، قائم رہا۔ سورہ وارقہ فصلت میں ایک لفظ کے فرق کے ساتھ دونوں سورتوں میں آیت ایک ہی
ایک ہی قسم کے الفاظ کے ساتھ وارد ہوئی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقام, جنہوں نے اللہ کو رب کہا اور اس پر ڈٹ گئے. ڈٹنا عملی منزل ہے, کہنا اظہار عقیدے کی منزل ہے. ڈٹ گئے. تتنزل علیہم الملائکہ, ہم ان پر بھی ملائکہ نازل کرتے ہیں. آتے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ اللہ تخاف, مت ڈرو. ولا تحزنوا, غمگین مت ہو جاؤ. وابشروا بالجنہ التی کنتم توعدون, خوش ہو جاؤ اس جنت کی تمہیں بشارت دینے آئے ہیں جس کا تم سے توعدون, جس کا تم سے وعدہ کیا گیا. نحن اولیاءکم فی الحیات الدنیا, ہم تمہارے ساتھ تمہاری زندگی میں بھی تمہارے ساتھ دوست تھے. تمہیں احساس نہیں تھا, ہم تمہارے ساتھ ساتھ چلتے تھے, تمہاری حفاظت کرتے تھے. حادثہ قریب تھا, ہم نے تمہیں بچایا, تمہیں نہیں پتا. ٹھوکر کھانے والے تھے, ہم نے تمہیں اٹھایا. ایکسیڈنٹ ہونے والا تھا, ہم نے تمہیں بچایا. تم مرنے والے تھے, ہم نے تمہیں بچایا. ہم تمہارے ساتھ تھے. نحن اولیاءکم فی الحیات الدنیا وفی الاخرہ, قبر سے لے کے آخرت تک تمہارے ساتھ ہیں, مت ڈرو. یہاں ان الذین قالوا ربنا اللہ, عمل کی بات نہیں کی. ہاں, اب آ گئے سورہ نحل آیت نمبر 40. ان الذین تتوفاہم الملائکہ, اب اس منزل سے آگے, اس منزل سے اس منزل سے آگے ہیں. عقیدے پر ڈٹے, عمل پر پوری کوشش کی کہ عمل کرے, دین نے جو کہا اس کو پورا کرے. ان الذین تتوفاہم الملائکہ, وہ لوگ جنہیں ملائکہ توفا, موت کا نام بھی نہیں لیا. توفا کے معنی امانت کو صاحب کے سپرد کرنا, سپرد کرنا. ان الذین تتوفاہم الملائکہ طیبین یقولون سلام علیکم, پہلی آیت میں سلام نہیں کیا تھا, آ کے تسلی دی تھی, اچھے ہو تم نے اپنے حد تک نیکیاں کی, تم ڈرو نہیں, ہم تمہارے دوست ہیں, زندگی میں قبر میں بھی رہیں گے, آخرت تک رہیں گے, ڈرو نہیں. وہاں تسلی دی, یہاں تسلی نہیں, اس سے بلند ہے. یہاں تسلی نہیں دی, بلکہ داخل ہوتے ہی سلام علیکم طیبین, تم پاک تھے, تم نے اپنا آپ کو پاک رکھا. ادخل الجنہ, یہ سامنے جنت ہے, تم داخل ہو جاؤ. بما کنتم تعملون, جو تم عمل کرتے رہے, عمل کرتے رہے. بما کنتم تعملون, جو تم نے عمل کیا تھے, سامنے جنت ہے, داخل ہو جاؤ. پہلی سب سے یہ بلند ہے. ہاں, چوتھی منزل ہے. یہ منزل میرے لیے, آپ کے لیے, ہو سکتا ہم سب کے لیے ہو, ہو سکتا ہے. ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون, اولیاء اللہ کے لیے کوئی خوف نہیں ہے, کوئی غم نہیں ہے, آزاد ہیں, آزاد ہیں. یہاں خدا نے گفتگو کی, خدا نے خوشخبری دی, ملک نہیں. اب جن سے براہ راست خدا گفتگو کر رہا ہے, ان کی بھی دو قسمیں. دوسری قسم جن کی پوری زندگی ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین, میرا جینا, میرا مرنا, میرا حج, میری نماز, محیایا, حیاتی نہیں کہا, محیایا, محیایا اور حیات میں کیا فرق ہے؟ محیا زندگی کا ایک ایک لمحہ, حیات زندگی. محیایا میری زندگی کا ایک ایک ٹکڑا, ایک ایک لمحہ, للہ رب العالمین, صرف اللہ کے لیے. آنکھ کھولی اللہ کے لیے, آنکھ بند کی اللہ کے لیے, سنا صرف اللہ کو, بولے صرف اللہ کے لیے, سجدہ صرف اللہ کے لیے, اٹھے اللہ کے لیے, ہاتھ اللہ کے لیے. تو ظاہر ہے جو ہاتھ صرف اللہ کے لیے اٹھا, اسے خدا نے کہا ید اللہ. جس آنکھ نے کائنات میں صرف خدا کو دیکھا, اس کے لیے کہا عین اللہ. جس زبان نے صرف خدا کے لیے گفتگو کی, اسے کہا لسان اللہ. جو چہرہ صرف خدا کے سامنے جھکا, اسے کہا وجہ اللہ. اور وجہ اللہ کہنے کے بعد کیا ارشاد فرمایا؟ کل من علیہا فان ویبقى وجہ ربک ذو الجلال والاکرام. خدا کا کوئی چہرہ تھوڑی ہوتا, وہ تو تیجانی نے دکھا کہ بیچارے
کانگو افریقہ کے ایک شہر میں گئے تو دیکھا ایک مولوی جمعہ کا خطبہ دے رہا اور اس میں ان آیات متشابہات مجاز بلکہ مشابہ نہیں مجاز مجازات کو لے کے جسم کو ثابت کر رہا. دیکھو خدا قیامت کے دن وہی عام جو تأثر ہے قیامت کے دن بیٹھے گا تخت پر تاج ہوگا سر پر. قرآن نے قرآن سے ثابت کیا حضرت نوح کے بارے میں ارشاد ہوتا ہے واصنع الفلک بعیوننا میری آنکھوں کے سامنے کشتی بنا لو نوح. اس آیت سے ثابت کیا کہ خدا کی آنکھیں خدا کی آنکھیں. سورہ واقعہ رحمان کی آیت سے کل من علیہا فان ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام چہرہ ثابت کیا ید اللہ فوق ایدیہم ہاتھ ثابت کیے تو پورا جسم بنایا. تیجانی کہتے ہیں مجھ سے رہا نہیں گیا. میں نے کہا بولا نا یہ سب مجاز ہیں مجازی ہیں حقیقت میں نہیں استعمال نہیں گیا. آیات جن سے آپ حقیقت مراد لے رہے ہیں کہا نہیں مجمع سے کہا کہ کیا عجیب آدمی قرآن حق کی کتاب اور حقیقت ہے اس میں کوئی مجاز نہیں. لفاظی سے کھیلنا مجمع کو غلط نحش پر لے جانا غلط مقصد کے لیے استعمال کرنا ہاں حقیقت ہے تو اب مجمع بیچارہ حق کو حقیقت و مجاز سے کیا واقف ہے. وہ بھی افریقہ کا مجمع بیچارے زندگی گزری بیشتر زندگی حیوانات کے ساتھ گزری کیسے انہیں حقیقت و مجاز ایک ادبی گفتگو ہے الفاظ حقیقت و مجاز کے ایک طویل گفتگو ہے. اب وہ کہتے ہیں نہیں حقیقت ہے مولانا نے مجاز ہے مجازن یہ جملے استعمال. اور یاد رکھیے کہ ایسا نہیں ہے ہم آپ قریش اور بنو ہاشم کی زبان میں قرآن نازل ہوا درست ہم آپ یہ الفاظ عام طور سے استعمال کرتے ہیں عام طور سے مگر ہم توجہ نہیں دیتے. آپ مثلا معذرت کے ساتھ حیدرآبادی مومنین کی اردو میں دیکھیے کل ان کی اصطلاح میں کل کے معنی تقریباً 50 سال تک کل یعنی 50 سال تک درست ہے یعنی پرسوں ہاں پرسوں تو تقریباً 100 سال تک اصطلاح ہوتا ہے کل یعنی 50 سال تک کل درست. اسی طرح سے کل کے معنی واقعا جو گزرا ہوا تھی اور کل کے معنی یعنی گزشتہ کوئی قید نہیں ہے یعنی کہ کل جو گزرا نہیں کل کے معنی گزشتہ. یہ کل دو معنی میں استعمال ہوا ایک گزشتہ خواہ وہ کب گزرا ہو بلا قید ایک کل یعنی آج سے جو گزر گیا کل وہ دو معنی ہوئے. اسی طرح سے ہم آپ چہرے کو یہی آیت میں جو چہرہ استعمال ہوا ہم آپ مطلقاً وجود کے معنی میں عام طور سے چہرے کو استعمال کرتے ہیں ہم توجہ نہیں دیتے. ایک عرصے کے بعد آپ نے اپنے دوست سے ملاقات کی آج آپ کا چہرہ نظر آ رہا تو کیا آپ کو صرف اس کا چہرہ نظر آیا جسم گھر پہ چھوڑ کے آیا تھا کیا نہیں یہاں چہرے سے مراد وجود ہے یعنی آج آپ کا وجود نظر آ رہا یہاں پر چہرے سے مراد وجود ہے چہرے سے مراد یعنی یہ نہیں کہ جسم بیچارہ وہاں گھر پر چھوڑ کے اس کا چہرہ چلا آیا چہرے سے مراد وجود ہے چونکہ وجود مطلق پر بہترین دلیل چہرہ ہوتا ہے اسی لیے پوری زندگی چہرے کو دیکھا جاتا ہے. کبھی مومن کا چہرہ اس کا دیکھنا باعث ثواب ہوتا ہے اور کبھی نہیں ہوتا آپ جانتے ہیں. میں نہیں جاتا اس منزل کی طرف مگر آپ ماشاءاللہ سے پہنچ گئے ہیں. چہرہ یعنی انسان کا چہرہ جو ہے اسی لیے کہا جاتا ہے درست ہے. آدمی کہتا ہے کہ کیا ہے داڑھی نہیں رکھنے سے کیا فرق پڑتا ہے بہت فرق پڑتا ہے. چہرہ انسان کے پورے وجود کا ثبوت ہے اور پورے وجود کی رونق ہے چہرہ اس کے پورے وجود کی رونق ہے چہرہ. کوئی اعتبار نہ ہوتا تو کیوں شرع نے اس کو لازم قرار. خیر میں نہیں چاہتا کہ آپ کسی اور منزل کی طرف لے جا کے خامخواہ تلخی پیدا کروں مگر وجود کے معنی میں چہرہ استعمال ہوتا میرے آپ کے. اسی طرح سے قرآن کریم نے ارشاد فرمایا 6 دن میں ہم نے کائنات کو خلق کیا 6 دن میں کائنات کو خلق کیا. کائنات نہیں تھی کیا مطلب نہ سورج نہ زمین نہ آسمان نہ ستارے تو دن کا اطلاق ہی نہیں ہوتا. دن کیسے ہوئے وہاں دن کیسے ہوئے قرآن کریم کا ارشاد ہم نے 6 دن میں کائنات کو خلق کیا درست. جب کائنات تخلیقی مراحل سے گزر رہی ہے تو دن کا اطلاق کائنات کی تخلیق سے پہلے ہوا ہی کیسے ہوتا ہی نہیں دن کا اطلاق پھر قرآن نے کیسے کہا بالکل میرے آپ کے الفاظ میں دن ایک تو وہ 24 گھنٹہ ایک طلوع آفتاب سے غروب آفتاب تک ایک دن کے معنی عرصہ تینوں کی مثال
خدمت پیش خدمت ہے. ایک دن وہ تھا کہ میں جوان تھا, تو کیا آپ ایک ہی دن جوان تھے؟ اس کے بعد بوٹے ہو گئے دوسرے دن. یعنی ایک عرصہ وہ تھا, ایک وقت وہ تھا کہ میں جوان تھا. تو یہاں دن کے معنی عرصے کے ہیں. اسی طرح سے قرآن کریم میں بھی عرصے کے معنی میں یہ لفظ استعمال ہوا, نہ کہ دن کے معنی میں. دن بمانا ہے عرصہ. اسی طرح سے تو مزے کی بات, لطف کی بات یہ ہے. تجانی کہتے ہیں میں نے کہا مجاز ہے, اس نے کہا نہیں حقیقت ہے, قرآن میں مجاز ہو ہی نہیں سکتا. تو کہتے ہیں اچھا اگر مجاز ہے ہی نہیں قرآن میں تو سورہ بنی اسرائیل کی آیت کے کیا معنی, من کان فی ھذہ اعمی فہو فی الآخرت اعمی, جو یہاں اندھا ہے وہ آخرت میں اندھا ہوگا. تو وہ تو خطیب تھا, اس نے فوراً پلٹ کے کہا ہم تو آنکھیں والوں سے بات کرتے ہیں, اندھوں سے تو ہم بات ہی نہیں کرتے. تو تیجانی کہتے ہیں میں چلو اندھا صحیح مگر اس آیت کے کیا معنی, یعنی جو بغیر آنکھ یا جس کی آنکھ پھوٹ گئی تھی یا بیماری کی وجہ سے آنکھ نکل گئی تھی یا روشنی چلی گئی اب آنکھ کام نہیں کرے, کیا وہ مراد ہے؟ جو یہاں اندھا تھا وہ آخرت میں بھی اندھا ہوگا, کیا یہ مراد ہے؟ تو اس کا کوئی جواب نہیں تھا. کہا یہ آیت تو بالکل واضح ہے, اس آیت کی طرح جو میں نے تلاوت کی, کل من علیہا فان ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام, جس طرح سے یہ آیت واضح ہے اسی طرح سے آیت. تو کہتے زمین تھوڑی سی تر تھی, آپ نے مزید تر کر دی, اب تو آپ گزر بھی نہیں سکتے. کہا کیا مطلب؟ کل من علیہا فان, ہر چیز فنا ہو جائے. تو اس کے معنی یہ ہوئے ویبقی وجہ ربک ذو الجلال والاکرام, خود آپ اپنے قول پر قائم رہیے. اس کے معنی یہ ہوئے کہ خدا کے ہاتھ پیر پیٹ سر سب ختم ہو جائے گا, چہرہ رہ جائے گا. اگر ہر لفظ حقیقی معنی میں ہے تو اس کے معنی یہ ہے. مجمع سے کہا خدا آپ پر رحم کرے, یا آپ کے امام ہیں. میں وہاں سے نکلا. تو یہ الفاظ قرآن کریم میں مجاز کے طور پر استعمال ہوئے ہیں. ہاں مگر یہ مجازی معنی جہاں سے جسم ثابت ہوتا ہے, یہ مجازی معنی میں استعمال ہوئے, نہ کہ حقیقت میں. حقیقت میں یہ الفاظ استعمال نہیں. خیر ہم حقیقت و مجاز کی گفتگو میں خواہ خواہ پہنچ گئے. صلوات بھیج دیجیے. ایک اور صلوات. ہاں اب آئیے حقیقی زندگی. ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقام تتنزل عليهم الملائكه الله تخاف ولا تحزن وابشر بالجنه التي كنتم توعدون. سوره واقعہ فصلت. آگے سوره واقعہ نحل آیت نمبر 40. ان الذين تتوفاهم الملائكه يقولون طيبين يقولون سلام علیکم ادخلوا الجنہ بما کنتم تعملون. یہاں سلام کیا, پہلی آیت میں سلام کیے بغیر فرشتے آئے, صرف تسلی دی, بے فکر ہو, غمگین مت ہو, جنت کی خوشخبری دینا ہے, بشارت دی. یہاں سلام کیا, اس سے آگے اگلی منزل آئی, اللہ ان اولیاء اللہ, اللہ سے دوستی تھی, اللہ سے لقاء, اللہ کی منزل پر تھے, اللہ سے دوستی تھی. اب ان کے لیے کیا خوف ہے, ان کے لیے کیا خطر ہے, جس کا جینا, جس کا ان سے کہا اللہ ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون. آخری منزل, حجاب قدرت و عظمت ہٹ جاتے ہیں, پردے جلالت کے ایک طرف ہو جاتے ہیں. ملک سے کہا جاتا ہٹ جاؤ, مجھے اپنے بندے سے خود براہ راست خطاب کرنا, مجھے اپنے بندے سے براہ راست خطاب کرنے دو. یا ایتها النفس المطمئنہ, اے نفس مطمئنہ ارجعی, پلٹا بس میری طرف. یہاں ملک نہیں ہے. ملک کیوں؟ اس لیے کہ ملک اپنے مقابل یا اپنے نیچے والے کے پاس آئے گا, اپنے سے بلند والے کے پاس نہیں آئے گا. اب بلند والا بلند والے سے گفتگو کرے گا, بلند بلند سے گفتگو کرے گا, ملک نہیں آئے گا. من ملک بودم فردوسی عرش برین جائب بود, وہ ملک تھے. مگر یہ انسان جس کی زندگی ملک سے بالا تر تھی, جس کی زندگی ملک سے بالا تر تھی, جس نے ایک ایک معصوم کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش کی اور چلتا رہا, تو یہاں پھر ملک کیوں آئے گا؟ ملک تو ان کی خدمت کے لیے تھا. اب تو ملک کا جو مولا تھا وہ جا رہا, تو اب ملک کے مولا کے لیے ملک نہیں آئے گا, بلکہ خود کائنات کل کا مالک مخاطب ہو کے کہے گا
يا أيتها النفس المطمئنة، أي نفس مطمئنة ارجعي پلٹا الى ربك راضية، تیرے رب کی طرف جو تجھ سے راضی ہے، مرضی تو اپنے رب سے راضی ہے. فدخلی فی عبادی، یہ اگر نبی ہوتا تو عبادی کا لفظ نہ آتا، عبادی کا لفظ بتاتا یہ غیر نبی ہے، یہ نفس مطمئنہ بھی غیر نبی ہے. انبیاء تو نفس اللہ کی منزل پر ہے، نفس مطمئنہ سے اوپر، جسے نفس کی تعریف میں حضرت امین کمیلی سے زیادہ جس وقت کہا یا علی عرفنی عرفنی نفس، مجھے نفس کی تعریف بتائیے، تو حضرت نے فرمایا یا کمیل وعیو نفس ان اعرفک، کس نفس کا تعارف چاہتے ہو تعارف کرا دوں؟ کہا وحالیہ الا نفس الواحدہ یا امیر المومنین، کیا ایک کے علاوہ اور بھی نفس ہے؟ تو حضرت نے فرمایا چار نفوس ہیں، آخری نفس نفس کلیہ الہیہ ہے، اور نفس کلیہ الہیہ یہ انبیاء اور ائمہ سے مخصوص ہے، یہ نفس مطمئنہ ہے اس کے نیچے ہے. تو نفس مطمئنہ یا ایتہا نفس المطمئنہ، اے نفس مطمئنہ، تہمت غیبت نمامی پر سکون سے صبر کرنے والے، اے نفس مطمئنہ، میرے دین کے پر عمل کرنے میں جو تکلیفیں زحمتیں مشقتیں آتی تھی خندق پیشانی سے جیلنے والے، اے غربت و فقر و فاقہ و ذلت کو اپنے لیے عزت و دولت سمجھنے والے، اے میری رضا کی خاطر جینے اور مرنے والے، اے نفس مطمئنہ آ جا، میں تیری زیارت کا مشتاق ہوں، آ جا میری بارگاہ میں، ارجعی الى ربک، پلٹ اپنے رب کی طرف، راضیتن تیرا رب تجھ سے راضی، مرضی تو اپنے رب سے راضی. فدخلی فی عبادی، میرے نیک بندوں میں، یعنی کون ہے نیک بندے؟ شہداء ہیں، انبیاء ہیں، داخل ہو جا، سب تیرے منتظر ہیں، داخل ہو جا، علی تیرے منتظر ہیں، داخل ہو جا، ہاں پیغمبر خدا تیرے منتظر ہیں، داخل ہو جا. اب یہاں پر روک کے جملہ کہہ دوں، آئیے حضرت آیت اللہ العظمہ سید محمد رضا گلپایگانی موسوی کا خواب، امام خمینی کی وفات کی شب خواب، شخصیات دنیا کی نظر میں شخصیت خمینی، کتاب کا نام جو کم سے چھپی، آیت کو ذہن میں رکھیے، عجب ہے. آدھی رات کو فون کیا رفسنجانی اور رہبر معظم سے کہا فوراً خمینی کے پاس پہنچ جاؤ. پہنچ گئے تو دیکھا زندگی کے آخری لمحات، زندگی کے آخری لمحات. خیر وہ دیکھا منظر کائنات میں جو کبھی نہیں دیکھا تھا، ہم کسی معصوم کی شہادت کو ہم نے اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھا، مگر نائب کی وفات کو ہم نے دیکھا. دیکھا وہ منظر ہم نے دیکھا، پوری دنیا نے دیکھا. اس کے بعد جب ایک ایک سینچری لے رہے تھے آج لوگ بیگانی کے پاس پہنچے، کہا آغا آپ نے کیسے فون کیا؟ عموماً مراجع نجف میں امیں آدھی رات کے بعد نہیں سوتے، ظاہر کی مرجعیت حجت خدا کی نیابت آسان نہیں ہے، آسان نہیں ہے یہ منزل. اب میں شب نماز کے لیے تقریباً نیم بیداری کی حالت میں اٹھنے والا تھا، میں نے دیکھا کمرہ ہے، کمرے میں اندر ایک اور کمرہ ہے جس میں سرور کائنات تشریف فرما ہے، سرور کائنات کے دائیں جانب امیر المومنین ہیں، بائیں جانب خاتون جنت ہیں، گول دائرے میں چہارہ معصومین تشریف فرما ہے، تیرہ معصومین مرکز و محور سرور کائنات ہیں. امیر المومنین نے سرور کائنات نے حضرت امیر سلام اللہ علیہ سے پوچھا یا علی میرا بیٹا نہیں آیا؟ تو امیر المومنین نے فرمایا ہاں یا رسول اللہ، بس آ رہے ہیں، ابھی آ رہے ہیں. ایک لفظ میں تحریف یا اپنے عقیدے کو شامل کر کے منبر پر گفتگو حرام ہے، لعنت ہے، ایک لفظ میں تحریف حرام ہے، منبر ہے. آ رہے ہیں یا رسول اللہ، جیسے ہی امیر المومنین اپنی زبان مقدس ولایت ماں سے یہ فرمایا آ رہے ہیں، دروازہ کھلا، پھر روشن کمرہ اس کے نور میں اضافہ ہوا. پیغمبر خدا نے فرمایا یا علی آ گئے میرے بیٹے، آ گئے. چہارہ معصومین اٹھے، جب اٹھے اور سرور کائنات آگے اور سارے معصومین پیچھے گئے، سرور کائنات نے سینے سے لگایا فتقبل بین عینی، دونوں آنکھوں کے بیچ میں بوسہ دیا، دیکھے کہا فرمایا میرے نور نظر کیوں دیر سے آئے؟ اپنے غور سے دیکھا کہ کون ہے،
اب جو میں نے غور سے دیکھا آنے والا خمینی تھا, آنے والا خمینی تھا. میں اسی وقت سمجھ گیا کہ اب امام جا رہے ہیں دنیا سے, امام خمینی دنیا سے جا رہے ہیں. اسی لیے میں نے تمہیں فون کیا کہ پیغمبر کے انتظار کے معنی یہ کہ اب امام خمینی دنیا سے جا رہے ہیں. یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک, پلٹ اپنے رب کی طرف, راضیتن تیرا رب تجھ سے راضی, مرضیت تو اپنے رب سے راضی. بات خونی فی عبادی, معصومین منتظر ہیں داخل ہو جانے. وَدْخُلِ جَنَّتِ, جنت کے دروازے کھول دیے ہیں, داخل ہو جا. اے کائنات کو جگا کے بہشت زہرا میں سونے والے, تو نائب تھا اور تیرا جنازہ اس طرح سے اٹھا, مگر جس کا تو فرزند تھا اس کے جنازے پر کوئی بھی نہ تھا, اس کے جنازے پر کوئی نہ تھا. ہاں بس دو جملے مصائب کے, شہید سالس کی تاریخ اٹھا کے دیکھیے کہ کیوں دفن ہوئے, کیوں کر دفن ہوئے. تذکرۃ المجید کے نام سے کراچی سے چھپی ہے. شہزادی کونین پہنچی تھی ہندوستان, ہمسائے سے کہا تھا میرا بیٹا جاڑی میں پڑا اور تو سکون سے سو رہا. اگر زہرا شہید سالس کے لیے ہندوستان جا سکتی ہیں تو کیا کربلا میں نہیں آئی تھی؟ آئی تھی زہرا کربلا میں آئی تھی, مگر کب کب کب. بس ارباب اعظم, آنسو کے بیچ میں دعا قبول ہوتی ہے, دعا کیجیے اپنے لیے, میرے لیے, سب کے لیے. ہاں آئی تھی مگر کب. چودہویں شب کو زندان کوفہ میں علی کی بیٹی شب نماز کے لیے اٹھی. جب شہزادی شب نماز کے لیے اٹھی تو شہزادی نے دیکھا قیدیوں کے درمیان میرے چوتھے امام نہیں. تین مقامات پر بابا کو پکارا ہے زینب نے, ورنہ پکارا نہیں. علی کی بیٹی ہے ثانیہ زہرا, کمر ہمت کو باندھا مگر بابا کو مدد کے لیے نہیں پکارا. ہاں پہلی منزل شام غریبہ کو جب معصوم بچوں کو شہزادی جمع کر رہی تھی, دوسری منزل خرابہ کوفہ, تیسری منزل درے دربار یزید جہاں سے بابا کو مدد کے لیے پکارا. یہ دوسری منزل جب دیکھا سید الساجن قیدیوں کے درمیان نہیں, شہزادی دیوار زندان کے ساتھ کھڑی ہو گئی, نجف کا رخ کیا, آدھی رات تھی. کہا بابا بابا اب تک تو میں نے صبر کیا بابا, کیونکہ سعید الساجن ہمارے سرپرست تھے بابا. بابا اب تو کوئی بھی نہیں رہا, میں اکیلی ان سارے یتیموں کے لے کے شام تک نہیں جا سکتی بابا, میری مدد کیجئے بابا. شہزادی نجف کا رخ کر کے رو رہی تھی, دیکھا در زندان کھلا. در زندان جب کھلا تو شہزادی نے دروازے کی طرف پلٹ کے دیکھا, در زندان سے میرے آپ کے چوتھے امام داخل ہوئے. شہزادی آگے بڑھی, بائیں ڈالی گلے میں, کہا سجاد بیٹے کہاں گئے تھے؟ پھوپھی اما بابا کو دفنانے کے لیے. نفس المحموم شیخ عباس قمی کی کتاب جہاں سے اب یہ مسائب عرض کر رہا ہوں, اب بابا کو دفنانے کے لیے گیا تھا. بیٹے سجاد کیا تو نے تنہا میرے حسین کو دفنایا؟ پھوپھی اما اندھیری رات تھی, میں جب صحرا کربلا پہنچا تو کوئی مرد نہ تھا, بنو اثر کی چند خواتین تھی جو میرے بابا پر رو رہی تھی. میں جب قریب پہنچا تو ان خواتین, وہ خواتین جانے لگی, میں نے آواز دی, میری ماؤں بہنوں رک جاؤ, میں انہی کا وارث آیا ہوں, رک جاؤ. میری صدا سن کر خواتین رک گئیں اور خواتین پلٹ آئیں. تو ایک ضعیف العمر خاتون نے مجھ سے پوچھا آپ کون ہیں؟ میں نے کہا اماں میرا نام علی ہے, جس پر آپ رو رہی ہیں میرے بابا حسین ہیں. تو اس بنو اسد کی ضعیف العمر خاتون نے کیا کہا؟ علی بے شک خدا کی قسم یہ حسین ہے, اسی لیے تو ہم رو رہے ہیں یہ حسین ہے. کہا اماں آپ کو کیسے پتا؟ انسان صورت سے پہچانا جاتا, جب سر اقدس ہے نہیں آپ نے کیسے پہچانا؟ علی جب سے آپ یہاں سے چلے 11 محرم سے آج 14 شب تک, جب شام ہوتی جب اندھیرا چھا جاتا ہے تو بس دل پام کے سنیے میرے جملے, جب شام ہوتی ہے جب اندھیرا چھا جاتا ہے تو یہاں ایک خاتون کے رونے کی صدا آتی ہے, یقیناً وہ گریا کی صدا حسین کی ماں کی صدا ہے. اس صدا کو سن کر ہم آئے ہیں, ہم خاتون کو تلاش کر رہے ہیں, وہ نہیں ملتی مگر ان کی صدا آتی ہے, ہائے حسین, یہ صدا آتی ہے. جب یہ جملے سعید الساجدین نے سنائے تو میری
شہزادی زینب سلام اللہ علیہا زمین پر بیٹھ گئی، کہا بیٹے سجاد اور پھر کیسے دفنایا میرے حسین کو؟ تو میرے چوتھے امام فرماتے صوفی اما نہ تو میرے پاس کفن تھا نہ ان کے پاس کفن، وہ ایک چٹائی کو لے کے آئی تھی، جنازہ اقدس کو چٹائی پر رکھا، اور جب چٹائی پر جنازہ کو لے کے قبر کے کنارے پہنچا، میں نے قبر کی مٹی ہٹا لی تو قبر بنی ہوئی تھی۔ یہ کہہ کر میرے آقا سید السالکین زخمی سینے پر ہاتھ رکھ کے زور سے رونے لگے۔ شہزادی نے پوچھا بیٹے سجاد اس کے بعد کیا ہوا؟ تو سید السالکین فرماتے پھوپھی اما اب میری غربت کا یہ عالم تھا، میں اگر قبر میں اترتا تو بابا کا جنازہ دینے والا کوئی نہیں، اور اگر میں دیتا تو قبر میں لینے والا کوئی نہیں۔ تو شہزادی نے پوچھا بیٹے سجاد پھر کیسے دفنایا؟ تو میرا آقا سید السالکین فرماتے پھوپھی اما نجف کا رخ کیا، نجف کا رخ کر کے آواز دی دادا میری مدد کیجئے میرے بابا کو دفنانے میں۔ تو شہزادی نے پوچھا بیٹے سجاد تو کیا مدد کی؟ جی ہاں پھوپھی اما، قبر کی قبر سے آواز آئی علی میرے لال کو مجھے دو۔ میں نے پلٹ کے دیکھا تو قبر سے دو ہاتھ بلند ہوئے تھے، میں نے بابا کی لاش ان ہاتھوں پر چھوڑی۔ تو شہزادی زینب نے پوچھا بیٹے سجاد کیا وہ دونوں ہاتھ میرے بابا علی کے تھے؟ تو سید السالکین فرماتے نہیں پھوپھی اما، خدا کی قسم وہ دونوں ہاتھ میری دادی زہرا کے تھے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ سیعلم الذین ظلموا آل محمد ای منقلبون ینقلبون۔ الا لعنة الله علی القوم الظالمین۔ اللهم انا نرغب اليك في دولة كريمة تعز بها الاسلام وتزل بها النفاق واهله، وتجعلنا فيها من الدعاة الى طاعتك والقادة الى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والاخرة. اللهم بحق محمد وانت المحمود، بحق علي وانت العلا، بحق فاطمة وانت فاطر السماوات والارض، بحق الحسن وانت الحسن، بحق الحسين وانت قديم الاسلام، وبتسعة المعصومين من ذرية الحسين عليهم السلام، اقضي حوائجنا وحوائج المحتاجين. اللهم ارحمنا وارحم موتانا، اللهم اغفر لنا واغفر موتانا، يا كريم یا غفور یا رحم الراحمین، پروردگار تیرے عرش کی زینت جوانان جنت کے سردار دوش رسالت پر سوار ہو کے پلنے والے حسین کا واسطہ، حسین کی ماں بابا بھائی اور نانا کا واسطہ، خاتون جنت کو معصوم بچوں کا واسطہ ہے جو کربلا سے شام تک سواری سے گر گر کے شہید ہوئے میرے ماں بھائی، اس مرحوم کے لیے جس کی مجلس میں ہم جمع ہوئے، اسے جوار معصومین میں جگہ عطا فرما، جس خلوص سے یہ در آل علی پر آیا ہے میرے محبوب، تجھے شہزادی کونین کا واسطہ ہے، اس کی قبر کو ولایت امیر المومنین کو ان کی آل پاک کی ولایت سے منور فرما۔ میرے محبوب ہم سب کو، ہماری اولاد کو، ہمارے بچوں کو، ہماری ماؤں کو، بہنوں کو، بیویوں کو، میرے معبود سیرت اور کردار شہزادی کونین پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرما۔ پروردگار زندگی میں علی اور اولاد علی کی محبت و مودت و ولایت اور ان کی زیارت نصیب فرما، موت و قبر آخرت میں ان کی شفاعت نصیب فرما۔ پروردگار تعجیل فرما ظہور وارث کائنات میں، میرے معبود ہمارا ہماری اولاد کا شمار ان کے ساتھ دینے والوں میں، ان کی خاک پاک میں شہادت پانے والوں میں ہمیں شمار فرما۔ پروردگار جو بیمار ہیں بیمار کربلا کے سطح انہیں شفا کام لو آج لاتا، جو مومن ممنونات بے روزگار ہیں رزق حلال عطا فرما، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانی کو دور کر۔ پروردگار جو مسافرت میں تجھے مسافرین عالم محمد کا واسطہ، انہیں سلامتی کے ساتھ گھروں پر پہنچا۔ پروردگار
ظالم کو نیست نابود فرما، مظلوم کی مدد فرما، مظلوموں کے وارث کے ظہور میں تعجیل فرما. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بجاہ محمد و آلہ الاطہار. ایک مرتبہ سورہ حمد، تین دفعہ سورہ اخلاص کی تلاوت کیجیے گا. اقبال مرحوم جس کے لیے ہم آج جمع ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام عليك يا غريب الغرباء، السلام عليك يا من رب العفاء والفقراء، السلام عليك شمس الشموس وانت النفوس، السلام عليك ايها المدفون يا وسوس، السلام عليك موت الشعيب والزبار في يوم الجزاء، السلام عليك يا سلطان العرب والعجم، السلام عليك يا ابو الحسن علي بن مرتضى ورحمه الله وبركاته، السلام عليك يا صاحب الزمان، السلام عليك يا خليفه الرحمن، السلام عليك امام الانس والجان، السلام عليك مظهر الايمان، السلام عليك شريف القران، جعلنا من اعوانك وانصارك ورحمه الله وبركاته.